मैं कई किनिस ऑनलाइन हर अखबार में संगता मैं कई किनिस ऑनलाइन हर अखबार में संगता ऐका मुझे ऐका तुम्हें हर बार में संगता سحر البيان وعدله وجماله إعجازه وحروفه وكماله الوحي جاء به إلى محبوبنا والكون عاد هداه عاد جلاله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم پناہ مانگتا میں اللہ کرے شیطان مردودہ پاسون فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا اگر تے ہیں قرآن پر ایمان ہڑے نتلان اسی داخڑتا کہ تم ہی ہنچے پاٹر اپلو جیوں ہلاک کرن گھلتلے ہی آیتے بتر تی حالتے سو تذکرہ آشے کہ تے وقتار جے کن تی حالتے بتر رسول صلی اللہ علیہ وسلم مبتلا ہوتے ہی آیتیں صاف کلتلے کہ امچے گروے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم اٹلو تکلیف دیون گیلی کہ خود نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کڑے فرموتاد کہ سمن زیادہ ماکت تکلیف دیون گیلی شے موجن زیادہ تکلیف کن نہ دیون گیل نہیں طائف چے میدانہ بتر رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو تکلیف دیون گیلی تجن امت سو چڑو چڑو واقف اٹے لیکن اپلا انے اپلے صحابہ اٹلو تکلیف دیون گلے باوجود کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہیزو غم انی رنج نو تو بلکہ صرف ہکس فکر انی تڑپ وتی کہ میں مجھے امت گمراہ ہیں انی بد اخلاقین ورو چاہتے واٹے انی تین کا ایک دین کامل چی دعوت دیتے واٹے لیکن تے واٹے کہ مانو کس تیار نائیں اپلے کا ضد اوپر ڈٹون واٹے ہی آیتے بتر بظاہر صرف ہے بولن گیلا ہا کہ شاید تمہیں تے ایمان ہڑنیت بولن جو دیتے لے بولن لیکن ہی آیتے بتر ایک لطیف انداز بتر ایک سگڑ انداز بتر رسول صلی اللہ علیہ وسلم تسلی کو دیون گیلی شے کہ تے ایمان ہڑ نکلان ہی تم چی ذمہ داری نوئی بلکہ تمہیں صرف خوشخبری دیوں انی بھیڑوں سبب پھٹون گل لے مانشا مومن کرو چے انی ہدایت دوں چے تم چے کام نوئی بلکہ ہدایت اللہ طرف نیوں چے إِنَّا جَعَلْنَا مَا عَلَى الْأَرْضِ زِينَةً لَهَا لِنَبْلُوَهُمْ أَيُّهُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا وَإِنَّا لَجَاعِلُونَ مَا عَلَيْهَا صَعِيدًا جُرُزًا زمین اوپر جیکٹ لی چیزو اشے امی تکا زمین یہ چیز سگڑے یا سبب کئی لہا کہ امی تین کا ازمویاؤں کے ہنچے بتر نکے عمل کرتے لو کون واٹے بجو امی ہیجے اوپر اصلی سوس چیزاں چٹیل انی صاف میدان کرن درو تلے اتا نبی صلی اللہ علیہ وسلم تسلی دیون زالا مک کفار سبب تین کا مخاطب کرے ناتون ہن سانگون وطیا شے کہ ہن سرو سامان زمین یہ چے جو تمہیں پلتات انی تیجے سگڑے چے تمہیں پسولے واٹیت یعنی تیجے بتر تمہیں مگن انی مست واٹیت ہی محس ایک وقتی انی عارضی زینت ہی صرف تم کا پھسو سبب تم کا دیون گیلی شے تمہیں ہی غلط فہمی بتر واٹیت کہ ہیں سوس امی تم چی عائش انی تم کا تم چے سبب عائش انی عشرت کرو پیدا کر لے بلون انی تمہیں زندگی بتر مست واٹید زندگی چے مزہ علاوہ تم سو کون تو مقصد کس نائیں لیکن خیال رہو لنبلوہم ایہم احسن عملا ہی فرمون گلا ہا کہ ہیں امیو ہیں ازمو سبب پیدا کر لے کہ تم چے بتر نکو عمل کون کرتا ہے سوس عیش و عشرت سو سامان نوئیں بلکہ وسائل امتحان اشے یعنی ہیں سوس تم سے امتحان گھنوں سبب پیدا کرن گل لے ہے پلوں سبب تیار کرن گلے کہ تم چے بتر کون اسلو واٹے کہ جے کونی نبی صلی اللہ علیہ وسلم دعوت دل لے باوجود
آپ صلی اللہ علیہ وسلم چی زپنی ایکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم دعوت دلے باوجود آپ صلی اللہ علیہ وسلم چی زپنی ایکن لاتون دنیا بتر انی تیجی دل فریبی بتر مست واٹے بلون ہی پلو سبب امی تم کہیں سامان دل لے انی جے کنتے دسا ہوں امتحان ذات لو تے کس دسا ہی تم چی عیش و عشرت چی سوس چیزو برباد انی ختم زتلی انی ہی زمین صرف سعیدن جروزا یعنی چٹیل انی صاف میدان زون رتلی. صدق اللہ العظیم. Make Aikinis online har akhbar mein sangta aika mujhe aika tumi.